بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسنون دعاؤں کا سلسلہ جاری ہے. آج کی مسنون دعا ہوا چلتے وقت کی خاص دعائیں. ہوا چلتے وقت یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. ناظرین و سامعین، یقیناً ہوا ایک بہت بڑی نعمت بھی ہے، لیکن جب اللہ کی ناراضگی والی ہوا چل جائے، جس طریقے سے ابھی وبا بھی چل رہی ہے، تو یہ ہوا ایک وہ ہوتی ہے جو بظاہر ہوا کی صورت ہے اور ایک آندھی کی صورت بھی ہے، اور ایک ہوا سے مراد ہمارے خواہشات نفسانی بھی ہے، اور ایک ہوا جو ہے وہ یقیناً وباؤں کی بھی ہے. تو اللہ کریم ہم سب کو محفوظ فرمائے. اگر ان دعاؤں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائیں گے. آئیے ان دو دعاؤں کی پریکٹس کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم انی اسألک خیرها وخیر ما فیها وخیر ما ارسلت به واعوذ بک من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. آئیے اس دعا کو پھر دوبارہ پڑھتے ہیں. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. ترجمة: اے اللہ، میں تجھ سے اس کی بھلائی جو اس میں ہے، اس کی بھلائی اور جو اس کے ساتھ یہ بھیجی گئی ہے، اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور میں تجھ سے اس کے شر سے جو اس میں ہے، اس کے شر سے جو اس کے ساتھ یہ بھیجی گئی ہے، اس کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ ہم سب کے حفاظت فرمائے. دوسری دعا: اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها. یہ مختصر بھی ہے، جامع بھی ہے، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها. ترجمہ: اے اللہ، میں تجھ سے اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں اور اس کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں. بہت ہی پیاری دعا ہے، اللہ کریم توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس دعا کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ اللہ کریم ہم سب کی حفاظت فرمائے.